فرسٹ ٹائم کسی نے آواز اٹھائی ہے کشمیر کے لیے جو اور ہر پہلو پہ انہوں نے بات کی ہے. وہ یقیناً بڑی اچھی تقریر کی ہے, وہ ہمیں پسند آئی ہے. لیکن حالانکہ میں مسلم لیگ ہوں, لیکن یہ اس کا کام بڑا اچھا ہے کہ اس نے آواز اٹھائی کشمیر کی طرف سے. اس کی یکجہتی میں کافی لوگ وہاں کھڑے تھے, میں نے تو یہ سب چیزیں نوٹ کی ہیں. اور اسپیچ میں انہوں نے سارے پوائنٹس کلیئرلی بتائے ہیں کہ یہ اس پوائنٹ پہ ہم ایگری نہیں ہیں اور اس پوائنٹ پہ ایگری ہیں اور یہ کرنا ہے ہم نے. تو ایک آواز جو ریز کی ہے وہ ہم اس کے ساتھ ہیں. وہ بات نا کہ عمل سے زندگی بنتی ہے, جنت بھی جہنم بھی. یہ خاکی اپنی فطرت ہے, نہ نوری ہے نہ ناری. آپ باتیں تو کنٹینر پہ بھی کرتے تھے, تقریر کر دی تھی تو ادھر بھی کر دی ہے, ادھر بھی کنٹینر پہ بھی تقریر کی تھی, لیکن یہ عمل بھی کر کے دکھائیں تو پھر مزہ. کل اس کی اسپیچ سنی, دیکھا اسے بولتے ہوئے, بہت اچھی بات چیت کی اسلام کو لے کے, اپنے ملک کے حالات کو لے کے, اور یہ منی لانڈرنگ کو لے کے. اللہ کرے کہ وہ اس کو کامیابی سے نبھا سکے. دیکھتے ہیں, وہ شعلہ بیانی تو بہت کرتے ہیں, لیکن جب کام بنے گا تو پھر یہ نا اسے تو یہ ہے کہ جب کر کے دکھائیں گے تو پتہ چلے گا نا. ابھی تو فی الحال میں باتوں سے کیا کہنے, بات نہیں بنتی.